ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے، وفاقی حکومت نے پاکستان سٹیل کی بحالی کے لیے پرائیویٹ سیکٹر کی تجویز پر نیا پلان بنانے کا فیصلہ کیا ہے، جس کے لیے قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے صنعت و پیداوار نے وزارت صنعت و پیداوار کو نیا بحالی پلان بنانے کی ہدایت بھی کر دی ہے۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی نے پرائیویٹ سیکٹر میں سٹیل مل لگانے کے لیے پروجیکٹ ڈائریکٹر زیب مادر رضوی نے کہا کہ پاکستان سٹیل کی بحالی کے ساتھ پیداوار میں بھی اضافہ کیا جا سکتا ہے، تاہم اس کے لیے جدید طرز کا پلانٹ لگایا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ دنیا میں نئی ٹیکنالوجی ہے جس سے سٹیل ملز کی سالانہ پیداواری استعداد کار 1.1 ملین ٹن سے بڑھ کر 2.2 ملین ٹن ہو جائے گی اور مل خسارے سے نکل کر منافع میں چلی جائے گی، جبکہ روزگار کے نئے مواقع بھی پیدا ہوں گے۔ دوسری جانب سٹیل مل میں یہ پلانٹ لگانے کے لیے جگہ بھی موجود ہے، جس پر قائمہ کمیٹی کے چیئرمین اسد عمر نے سیکرٹری وزارت صنعت و پیداوار اور سٹیل مل حکام کو ہدایت کی کہ مجوزہ ٹیکنالوجی کے تحت سٹیل ملز کی بحالی کا نیا پلان بنا کر کمیٹی میں پیش کیا جائے کہ کیا یہ منصوبہ قابل عمل ہے۔